سوي لايك سبسكرايب سير لايك. هذا هدية. هذا يعطيك هدية. بوض بيعي. السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی نیو ویلاگ. تو آج کا ویلاگ کرتے ہیں شروع. جیسے میں سویا ہوا تھا، میرا دوست موٹا، اس نے موبائل پکڑا ہے اور خود ہی ویڈیو بنا رہی ہے. ٹھیک ہے، وہ بول رہا ہے ویڈیو ڈالنے کی ضرورت ہے. میں نے بولا ٹھیک ہے ڈال دیں. آج کا ویلاگ کرتے ہیں شروع. ابھی نہائے ہیں، کپڑے چینج کیے ہیں اور ابھی سب سے پہلے جو ہے نا جا رہے ہیں جمعہ پڑھنا، کیونکہ جمعہ میں تقریباً جو ہے نا آدھا گھنٹہ پڑتی ہے. اوکے، فين انت؟ يلا غدا سوا سوا. ها؟ شكريا والله. ليه شكريا؟ تا يلا. اچھا یار، بات کچھ اس طرح سے، جمعہ پڑھ کے آئے ہیں، گاڑی سٹارٹ کی ہے. جیسے ہی گاڑی کو تھوڑا سا چلایا نا بھائی صاحب، ٹک ٹک کی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں. گاڑی کا یہ جو سائڈ کا ٹائر ہے نا، وہ پنچر ہو گیا. آپ کو دکھاتے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں پورا ٹائر نیچے بیٹھ گیا. لگتا ہے ٹائر ہی چینج کروانا پڑے گا یا پنچر لگوانا پڑے گا. لیکن ابھی ادھر سے جو ہے نا، ہمیں بہت آہستہ آہستہ جو ہے نا گھر جانا پڑے گا. اس ٹائم تو دکان بھی نہیں کھلی ہوگی کیونکہ جمعہ ابھی ختم ہوا ہے. ابھی لوگ کھانا وغیرہ کھائیں گے، اس کے بعد ہو سکتا ہے کھلے دکان میں. یار اچھا یار، ابھی نا گھر پہنچ کے آہستہ آہستہ آئے ہیں. ٹھیک ہے، اور گاڑی جو ہے ہم نے ادھر کھڑی کر دی ہے، اور چل کے پہلے کھا لیں کھانا، کیونکہ صبح کا ناشتہ بھی نہیں کیا ہوا. اٹھے لیٹ ہیں کیونکہ آج دن جمعے کا تھا، جا کے کھانے بہت لگ گئی ہے. اچھا یار، کھانے میں یہ بنا ہوا ہے آلو چکن، رونی بھائی نے بنایا ہے، اور ساتھ میں نے لی ہے یہ سبز مرچیں، اور ساتھ ہے یہ روٹی کی جگہ خوبس، اور یہ مین چیز تو آپ کو دکھائی نہیں بھائی صاحب، جگ لسی کا بنا ہوا ہے تاکہ اندر جو ہے نا تھوڑا سا ٹھنڈ پڑ جائے. کچھ ایسے ہے، کھانا کھانے کے بعد ابھی کبوتروں کو ڈالا ہے دانا، اور ابھی مجھے کال آئی ہے آدمی کی جو پینٹر ہے، اس نے بولا ہے آ جاؤ میں فارغ ہوں، مجھے آ کے نہ لے جاؤ. تو اس کو لے کے آتے ہیں کیونکہ روم کا جو ہے نا پینٹ ہمارا بھی باقی ہے. اوکے اچھا جی، یہ جیسا آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھائی ہیں پینٹر جو پینٹ کر رہے ہیں. ابھی انہوں نے سٹارٹ کیا ہوا ہے کیونکہ روم جو ہے نا بہت زیادہ گندا تھا، اس لیے ہم نے سوچا اس کو پینٹ کروایا جائے. دو دن پہلے بھائی نے مجھور وغیرہ لگائی ہے. مجھور بولتے ہیں پوٹین کو، عربی زبان میں بولتے ہیں مجھور. اور آج بھائی فارغ تھا، وہ اس کی سمیل مجھ سے تو کھڑا نہیں ہوا جا رہا. یار دو دن پہلے بھائی نے پوٹین لگائی ہے اور آج بھائی فارغ ہے، ابھی بھائی پینٹ کر رہا ہے اس کو. آپ اچھا اعلیٰ حب نے زیادہ سبھی ریال زیادہ. اچھا یار، ابھی نا ہم یہ موبائل لینے آئے ہیں، لیکن یہ بول رہے ہیں 770 ریال. ہم نے اس کو بولا کم کرو، وہ دیکھنے لگا ہے کمپیوٹر میں. تم کو پسند ہے بھائی؟ اچھا رہے گا. الشاشة كل مواصفات عالية، شبكة الام في سي، شبكة السحب الالي. ها مبروك صديق، مبروك. الله يبارك فيك. یہ ہم نے لے لی ہے، یہ ہمیں ملا 620 ریال. ٹھیک ہے، اور ابھی یہ بنانے لگا ہے فون.
كيف هذا الجوال؟ كويس ممتاز 100%. ممتاز ما شاء الله على البركه ان شاء الله. ويلكم تو ورك صبيان. لا لا خليه هنا. نعم. أيوه. انا بيمين. هذا سلطان. ايه لكن 620 ريال و 2 سال في جرانتي كي ساتھ ہے. جی تمام 30 ايوه سنتين ها؟ يس. 2 سال فين كيسيا حبيبي؟ كيسيا عمو؟ سوي لايك سبسكرايب سبسكرايب هذا هديه هذا يعطيك هديه سوي كمان يوتيوب زبون لازم اسمع سوي تصوير الله يخليك ايه عمي باي سب جفت ये आपके फैन है बट भाई شوف هذا كله هذا زي هذا شوف باكستاني اي اشوفه انا اسوي له حاجه الله يقول له شيء نصيب والله كل شيء مرجوك سهل انا اول هيجي لا تسوي زار الله انا صديق انا صديق يا جريتشي Welcome to PUBG Mobile. ये भाई साहब हमें जो मिजान है ना इसने गिफ्ट दे दिया उसने बोला तुम्हारा YouTube चैनल है तुम भेजो अभी हम इतने मशहूर नहीं हुए तो हमें अच्छा जी बात कुछ ऐसे है मोबाइल लिया तो भी हम आए इधर इधर से हमने लेनी है शर्टें वगैरह मेरे हो सकते ना लो बॉस ने लेनी है उसने लेनी है बट्टी ने तो साथ हम भी देख लेंगे मोटा भाई भी देख लेगा कैसा ही मोटा बहुत आला यहाँ पे ना ट्राई रूम्स नहीं होते ये बड़ा मसला है ठीक है सही है मोटर साइज ओके हां कैसी लगी बहुत प्यारी यही ना पहने रखो यही पहने रखो उसमें गर्मी भी लग रही है ना इसलिए यही पहने देते ठीक है जब बिल देना ना उसको ये इधर से टैग जो है ना ऐसे मशीन के आगे कर देंगे उसको बोले सही है अच्छा जी ये देखें ये कितने की लगी है ये 39 रियाल की है इधर जो है ना आपको देख लो अगर लगी है तो कितने प्राइस है इसकी 89 नहीं होगा अगर नहीं है तो नहीं हाँ भट्टी भाई वाह वेरी नाइस भट्टी भाई ले लो प्यारी लग रही है ले लेते हैं हाँ जी इधर करो चेहरा माशाल्लाह वाह क्या एक्टिंग कर रहा है मोटे का आपको क्या क्या है हग्गा खाई दी आखी हग्गा का ना सो सोवर आई दी माफी मुश्किल انت حبيبي بس انا ما في صور حقه هي واحد نفر فاهم انا اعرف نفر زلان بعدين قرقر معي بقى نفر قرقر معك ये मजाक कर रहा बोल रहा है मेरी वीडियो क्यों बना रहे हो मैंने बोला तुम्हारी वीडियो मैं जितनी दिल करे बना लूं मुश्किल नहीं है जैसे मैंने बोला ना मैंने ये शर्ट उतारनी नहीं है तो उसने काट ही उतार लिया उसने बोला शर्ट पहन ही रखो मैं काट अच्छा यार अभी जो है ना हम इधर से लेंगे आइसक्रीम क्योंकि हम आए हैं सबिया सबिया आया वो आदमी तो आइसक्रीम ना खाए ये हो नहीं सकता भट्टी भाई ये लो थैंक यू यू वेलकम भट्टी भाई बहुत सा फड़े यार शुक्रिया ओके मेरी जान चलो मोटा भाई तुम्हारी जो है ना थोड़ा सा एक तू अपना चेक करना अपना ओके
غجب بيجتي ہے والله مي الحمد لله كوي. ما شاء الله بسم الله بسم الله اخبارك علي رضا مشاوي سبح وتوسع على رزق مليون اچھا یار ہم نا اس کے پاس جو ہے نا کھانا کھاتے ہیں نا تو دیکھ کے ہم کو جو ہے نا خوش ہو گیا اس کے کھانے کا جو ہے نا اندر ٹیسٹ ہے ما شاء الله ما شاء الله اچھا جی یہ آ گیا اپنا کھانا ٹھیک ہے یہ میری شرٹیں ہیں اور بٹی لے گیا اپنی بٹی اور وہ اس پیچھے لے گئے اور یہ موبائل اور یہ بھائی صاحب ہمارے والوں کا جو ہے نا ویٹ مشین ہے یہ اس نے جو ہے نا ہمیں گفٹ دی ہے اور یہ موبائل اس نے بھائی صاحب جو ہے نا موبائل کے ساتھ مشین کے بھی دے دیا ابھی ہم گھر آ گئے کھانا وغیرہ بھی کھایا ادھر کرتے ہیں ویڈیو کے اینڈ اپنا خیال رکھیں